وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. سلام رحمت ہو ناظرین پر، سلام ہدایت ہو انسانیت پر، سلام برکت ہو زمین کی تمام مخلوقات پر، سلام مسنون ناظرین کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے انسانیت کے لیے نازل کی گئی کتاب ہدایت کی آیات سے ہم اپنے لیے گائیڈ لائنز حاصل کرتے ہوئے اپنی دنیا کو کامیاب بنانے کا ضابطہ سیکھیں، تاکہ ہماری آنے والی زندگی اور مغفرت میں کامیابی حاصل ہو سکے، جس کا انحصار ہمارے رب کی رضا پر، جو ساری کائنات کا واحد رب، اکیلا خالق اور مالک ہے. اللہ رب العالمین ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی پارٹنر نہیں، اس کا کوئی بیٹا نہیں، وہ کسی کا بیٹا نہیں، اس کی مثال نہیں دی جا سکتی. وہ اپنی ذات میں یکتا، وہ اپنے کمال میں اکیلا، وہ اپنے جمال میں لاسانی، وہ اپنی قوتوں میں لافانی. دعا کرتے ہیں کہ تمام انسانیت کے لیے عرش اعظم سے نازل کی گئی ربانی ہدایت کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ، کردار اعلیٰ اور اخلاق پاکیزہ کی روشنی میں اپنی خانگی، ازدواجی، سماجی اور کاروباری شعب و روز کو مولڈ کرنے کی کوشش کریں اور رب تعالیٰ ہماری مدد فرمائے. سورہ بنی اسرائیل کی آیت کی تلاوت کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ ہمارا رب ہمیں اندرونی و بیرونی شرور سے ہماری حفاظت فرمائے. ہماری ضد، انا، حسد اور ہر طرح کے شیطانی وسوسوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ہمارا ایمان ہے کہ ہمارا رب ہر وقت ہم پر واچ کرتا ہے. ہمیں یقین ہے کہ رب تعالیٰ جسے سیکیورٹی دے دیں، دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اور جسے رب تعالیٰ پناہ نہ دیں، اسے جائے پناہ بھی نہیں مل سکتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا صدق الله العظيم. ہمیں اقرار کرنے میں ذرا بھی تردد نہیں کہ عرش اعظم سے نازل شدہ کلام ربانی کی عربی مبین کا ترجمہ ہم کما حقہ نہیں کر سکیں گے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے مفہوم، اس کی روح، اس کے معنی سے قریب ہو سکیں اس دعا کے ساتھ کہ ہمارا رب استعان عطا فرمائے. تسبیح کرتی ہے اللہ کی، اس کی لمٹلس گلوری کی تسبیح میں اپنی ڈیوٹیز مسلسل انجام دے رہی ہے ہر مخلوق، ساتوں آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی ہر شے جہاں بھی ہو اللہ کی تسبیح کرتی ہے، اس کی حمد اور پریزز کے ساتھ. لیکن انسانوں، ان کی تسبیح و تحمید کے انداز کو تم نہیں سمجھ پاتے. بے شک اللہ تمہاری نافرمانیوں پر سزا دینے کی قدرت رکھتے ہوئے بھی بار بار معاف کرنے والا، مغفرت فرمانے والا ہے. اگر اس معلوم کائنات کی کسی بھی شے پر غور کیا جائے تو ایک ایرر فری نظام میں پوری ذمہ داری اور مسلسل پابندی سے اپنی ڈیوٹی انجام دیتے ہوئے دکھائی دیتی ہے. اس فضا میں لاکھوں کروڑوں سیارے اور ستارے، گلیکسیز انتہائی تیز رفتاری سے گردش کر رہے ہیں. ان میں ذرہ برابر کوئی کوتاہی نہیں کر سکتا، کوئی بھی ان میں کبھی لرزش، خطا اور نافرمانی نہیں کر سکتا. اس لیے کائنات میں کوئی تصادم نہیں پایا جاتا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ ان سب کو پیدا کرنے والا، ان پر مکمل کنٹرول رکھنے والا اپنی تخلیق میں پرفیکٹ، اپنے آرڈرز کو لاگو کرنے میں پاورفل، اپنے انتظام و انصرام میں ایرر فری، اپنی تدبیر و قدرت میں میچ لیس، اپنے کیلکولیشن اینڈ کمپیٹیشن میں موسٹ پرفیکٹ، انتہائی بصارت والا، موسٹ وائز، انتہائی علم والا ہے. اس پرفیکٹ پروگرام کے زیر حکومت یہ پورا نظام بلا شرکت غیرے، بغیر کسی پارٹنر، بغیر کسی ہیلپر کے ازل سے جاری و ساری ہے.
اسی کے علاوہ کوئی دوسرا رب ہے ہی نہیں، اسی ایک کا آرڈر چلتا ہے آسمانوں میں، زمین میں اور پاتال میں۔ اور اگر ایسا نہ ہوتا تو کائنات اتنے پرفیکشن کے ساتھ چل ہی نہیں سکتی، اتنے سمودلی یہ کائنات فنکشن نہیں کر سکتی تھی۔ نظر آنے والی مخلوق پہ تو ہم باضابطہ اس مسلسل حرکت کا مشاہدہ کر ہی رہے ہیں۔ یہ زمین و آسمان، یہ سورج و چاند، یہ ستارے و سیارے، ان کی حرکت سے ہر ایک واقف ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ نظر نہ آنے والی ہوا کو بھی ہم محسوس کر سکتے ہیں، مگر ہر عنصر، ہر ایلیمنٹ کے ایٹم میں موجود نیوٹرون، پروٹون اور الیکٹرون اور اس کے نیوکلیس کو کیا کسی سادہ آنکھ نے دیکھا ہے؟ لیکن آج یہ دنیا کی تسلیم شدہ حقیقت ہے۔ انہی الیکٹرونی حرکت کی دریافت نے تمام سائنسی نظریات کو ایک نئی جہت اور ڈائمنشن دی ہے۔ انہی الیکٹرون کے بہاؤ سے برقی بجلی، الیکٹریسٹی حاصل ہوتی ہے، جس پر تمام سائنسی ترقیات کا دار و مدار ہے۔ چاند و تارے، سورج اور زمین کی گردش میں ایک عام انسان کے لیے رب کی وحدانیت کے کافی شواہد موجود ہیں، مگر ایک سائنسدان کے لب پکار اٹھنے چاہیے الیکٹرون کی گردش سے کہ اس کا خالق، دا گریٹ کریئٹر، انتہائی پرفیکٹ ہے اپنی کریشن میں۔ ہر مخلوق زمان حال سے اپنی پوزیشن سے گلوریفائی کیے جا رہی ہے اپنے سسٹینر اور کریئٹر کی شان کو۔ ہر مخلوق کو اس کی جگہ، اس کا مقام، اس کا فنکشن معلوم ہے، اور ہر ایک اسے ریگولرلی پرفارم کیے جا رہا ہے، جس کا بیان فرمایا رب نے اپنی کتاب کے چیپٹر 37 ورس 164-166 میں، اور ہم میں کوئی ایسا نہیں جسے اپنا مقام معلوم نہ کروا دیا گیا ہو، اور سٹینلی بے شک ہم رائٹ ہیں، ویل ارینجڈ ہیں، اور کوئی شک نہیں ہے کہ ہم مسلسل اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں ایک تسبیح کی طرح۔ اس طرح کے سائنسی حقائق کو بیان کرنے والی آیات کتاب اللہ کی بے مثال شان ہیں۔ رب تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ ان آیات میں وہ کون سی مخلوق کا ذکر فرما رہے ہیں۔ آج ہماری محدود معلومات ہمیں جو سبق، عبرت اور درس ہدایت کے سگنل دیتی ہے، اسے یہاں شیئر کرتے ہیں آپ سے۔ بڑی بڑی کریشنز جیسے سورج، چاند اور زمین کی گردش سے لے کر الیکٹرون جیسی انتہائی خورد بینی مخلوق کی گردش ہمیں درس دے رہی ہے اپنی زبان حال سے کہ اپنے رب کے احکامات کی فرما برداری سے پابندی کرنے میں ہی مخلوق کی خیریت ہے۔ اپنے فرائض اور اپنی ڈیوٹی میں کوتاہی کرنے پر سخت سزا مل سکتی ہے۔ پھر کیوں نہ ہم انسان، ایک اہم مخلوق، اپنی اس مختصر سی زندگی میں ولنگلی اپنے آپ کو اپنے کریئٹر کے سامنے سبمٹ کر دیں، سرنڈر کر دیں۔ کیوں بار بار ڈیریل ہو جاتے ہیں ہم؟ کیوں نہ توبہ کر کے پلٹیں اپنے رب کی فرما برداری والے راستے پر، اسٹرگل کریں اس کی رضا حاصل کرنے میں؟ اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی خیریت ہے۔ یہ سائنسی حقائق اور معلومات انسان کو 1400 سال قبل ہی فراہم کر کے یہ ترغیب دی گئی کہ انسان فطرت کے راز کو جانے، اپنی پیدائش کے مقصد کو پہچانے، اپنی آخری منزل کو جانے۔ دور اول میں کتاب اللہ کے زیر سایہ جو سائنسی ترقی ہوئی، موجودہ ترقی کی بنیاد بھی وہی بنی، اور انسانیت کے لیے رحمت ثابت ہوئی۔ اکاؤنٹیبلٹی کے احساس سے بری، آخرت کے نقطۂ نظر سے دور، انسانیت کی ترقی خود انسانیت کے لیے ہی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ یہ دنیا مادے سے، یعنی میٹر سے بنی ہے، اسی لیے اسے مٹیریل ورلڈ کہا جاتا ہے۔ ہر مادہ یا میٹر کے اندرون میں ایک دنیا آباد ہے جسے سائنسی دنیا میں مائکروسکوپک ورلڈ کہا جاتا ہے۔ اس کا باضابطہ نظام انسان کو محو حیرت کر دیتا ہے۔ ہر ایٹم میں پازیٹیولی چارج مرکزے کے اطراف منفی باردار الیکٹران، نگیٹیولی چارج الیکٹران گردش کر رہے ہیں، جن کے مختلف مدار یعنی آربٹس میں الیکٹران کی ایک مخصوص تعداد مقرر ہوتی ہے۔ تعداد میں کہیں کوئی کمی بیشی اور تبدیلی ناممکن ہے۔ کون ہے جو مائکروسکوپک ورلڈ میں اس قدر پرفیکشن پیدا کرتا ہے؟ کسی ہر مادے اور ہر میٹر کی بناوٹ کو یکسانیت اور پرفیکشن عطا فرمائی؟ رب تعالیٰ چیپٹر 5
ورس 75 میں فرماتے ہیں انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یؤفکون. دیکھو تو کس طرح ہم اپنی آیات اور نشانیاں بیان کرتے ہیں اور انہیں دیکھو کہ سبق اور عبرت لینے کی بجائے کہاں کہاں بھٹک رہے ہیں. کسی ایکسائٹیشن کے نتیجے میں اگر الیکٹران کچھ اضافی توانائی حاصل کر کے کسی اپر آربٹ میں چلا جاتا ہے تو فوراً ہی وہ اپنی زائد توانائی خارج کر کے اپنے ابتدائی مدار اوریجنل آربٹ میں واپس آ جاتا ہے. دوسرے مدار میں الیکٹران بے قرار ہوتا ہے کیونکہ اسے اپنا مقام، اپنی جگہ، اپنی پوزیشن معلوم ہے. اس کے رب نے اسے اس کی حیثیت بتا دی ہے. ہر چھوٹی بڑی مخلوق کو اس کے فنکشن اور پوزیشن کی تعلیم دے دی گئی ہے. ہم ایک باشعور مخلوق ہے، عقل فہم رکھتے ہوئے کیا اب بھی ہم اپنی حیثیت کو نہیں پہچانیں؟ اس مٹیریل ورلڈ کی ہر شے میٹر سے، مادے سے بنی ہے. اس مادے کی لیسٹ فریکشن کا ہونا لازمی ہے. جس رب نے اس لیسٹ فریکشن کو وجود کا جامع بخشا وہی اس نظام پر مکمل قابو رکھتا ہے، اور جو شے وجود میں آئے اسے فنا لازمی ہے. کس نے ہر شے کو وجود کا جامع بخشا؟ کون اس کی موت پر قابض ہے؟ وہی الحی القیوم، اسی ریئل کریئٹر نے انسانوں کو خبر دی اپنی کتاب کے چیپٹر 55 ورس 26-27 میں، کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام. جو کوئی بھی مخلوق ہو اس پر اسے فنا ہونا ہے، اور باقی رہنے والی ایک ہی ذات ہے جو تمہارا رب ہے، انتہائی جلال والا، انتہائی اکرام والا. دنیا کا کوئی ذی ہوش آدمی اس بات سے انکار نہیں کرے گا کہ سب کچھ فانی ہے. ہماری دنیا کی زندگی بھی فانی ہے. ہمارے خالق اور مالک نے اپنی کتاب میں ساری انسانیت کے لیے ہدایت کے پیغامات کے ساتھ ساتھ علوم کے خزانے اور سائنسی پروف بھی نازل فرمائے ہیں، ہمیں اطلاع دیتا ہے چیپٹر 16 ورس 96 میں، ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق ولنجزین الذین صبروا اجرہم باحسن ما کانوا یعملون. انسانوں، جو کچھ تمہارے پاس ہے، چاہے وہ تمہاری زندگی ہو، تمہارا مال ہو، تمہاری ساری بلانگنگز ہو، سب نے ایک دن ختم ہو جانا ہے. اور جو اللہ نے اپنے پاس تیار کر رکھا ہے وہ خیر بھی ہے اور ایور لاسٹنگ بھی. اور اس دنیا میں صبر کے ساتھ زندگی گزار کر آنے والوں کو ان کے اعمال سے بھی زیادہ حسین ترین انعامات سے ہم نوازیں گے. ہر دور کے سائنسدانوں اور دانشوروں کے ساتھ ساتھ عام انسانوں کے لیے بھی کتاب اللہ کی یہ سائنسی معلومات ایک ٹھوس ثبوت، پنچنگ ایویڈنس بننا چاہیے کہ یہ کتاب کسی انسان کی کاوش ہے ہی نہیں. یہ تو رب العالمین کی طرف سے، عرش اعظم سے، جبریل امین کے ذریعے لائی گئی رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تمام کائنات کے رب کی طرف سے تنزیل ہے. اگر آج بھی اس کتاب ہدایت کو بغیر کسی آمزش کے انسانوں کے سامنے پیش کر دیا جائے تو خود سائنس یہ پکار اٹھے گی، اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. پھر یہی سائنس کتاب اللہ کے اخلاق سے مزین ہو کر رب تعالیٰ کی مخلوق کی فلاح و بہبود پر آمادہ ہوگی. اس خوبصورت چمن زمین پر امن و شانتی کا ماحول تیار ہوگا. یہ دنیا اور اس کی حیات ہمارے لیے ایک امتحان ہے، ایک ٹیسٹ ہے. اس کی ناقدری نہیں کرنی ہے اور اسے اس کی حیثیت سے زیادہ اہمیت بھی نہیں دینی ہے. صبر اور شکر کے ساتھ اپنی زندگی گزارتے ہوئے، عرش اعظم سے آئے ہوئے کلام ربانی سے اپنا رشتہ جوڑتے ہوئے، کلام اللہ میں، سائنسی حقائق اور علوم میں مہارت حاصل کر کے رب تعالیٰ کی بنائی ہوئی دنیا اور اس کے باشندوں کے لیے رحمت بننا ہوگا. دنیا و آخرت سنوارنے کے لیے اس دعا کو اپنے آپ پر لاگو کرنا ہوگا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقینا عذاب النار. اے رب ہمارے، مالک ہمارے، ہماری دنیا بھی حسین بنا دیجئے اور ہماری آخرت بھی سنوار دیجئے اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لیجئے. آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد ولا آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.